Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ناظرین کرام, گزشتہ درس میں یہ بات بتلائی گئی تھی کہ والد کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے بچوں کی اخلاقی تربیت کرے. اسی طریقے سے یہ بھی بتلائی گئی تھی کہ بلوغت کے بعد وہ اپنی بچیوں کو پردے کی تعلیم دے, بچوں کو داڑھی رکھنے کی تعلیم دے, اور اسی طریقے سے یہ بھی بتلائی گئی تھی کہ کوئی لڑکا غیر محرم عورت کی طرف نہ دیکھے, نہ نامحرم عورت کے ساتھ خلوت اختیار کرے, کیونکہ اس وقت شیطان اس کے ساتھ ہوتا ہے. لیکن بلوغت کے بعد, بچوں کے بالغ ہونے کے بعد باپ کے اوپر ایک ذمہ داری اور عائد ہوتی ہے, اور یہ ہے ان کی شادی کرنا, ان کا نکاح کرنا. قبل اس کے کہ ہم شادی کے تعلق سے کچھ بیان کریں, سب سے پہلے ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ ہمارے بچے بالغ کب ہوتے ہیں, بلوغت کی نشانیاں کیا ہیں. تو اس سلسلے میں شریعت اسلامیہ نے ہمیں جہاں بہت سی چیزیں بتلائی ہیں, جہاں ہمیں بہت سے احکامات بتلائے ہیں, جہاں ہمیں بہت سے عوامر کے سلسلے میں, بہت سے نواحی کے سلسلے میں آگاہ کیا ہے, وہیں شریعت اسلامیہ نے ہمیں یہ بھی بتلایا ہے کہ بچے بالغ کب ہوتے ہیں. بلوغت کی تین نشانیاں ہیں بچوں کے لیے, اور بچیوں کے لیے چار نشانیاں ہیں. ان تینوں نشانیوں میں سے یا ان چاروں نشانیوں میں سے کوئی بھی نشانی آ جائے, بچے ہمارے بالغ ہو جاتے ہیں. پہلی چیز یہ ہے, بچوں کو احتلام آنا, حلم کو پہنچ جائیں, احتلام کو پہنچ جائیں. احتلام کسے کہا جاتا ہے؟ احتلام کہا جاتا ہے کہ بچہ یا بچی جب سو جائیں تو ایک خواب دیکھیں وہ کہ وہ کسی کے ساتھ جسمانی تعلق بنا رہے ہیں, اور ان کی شرمگاہ سے سفید قطرہ نکلتا ہے, گاڑھا قطرہ نکلتا ہے, جسے منی کہا جاتا ہے. اگر کسی بچے یا بچی سے اس طرح کا فعل صادر ہو جائے تو یہ سمجھا جائے گا کہ وہ بچہ بالغ ہو گیا ہے. دوسری نشانی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی ہے کہ اس کے زیر ناف بال یا بغل میں بال اگائیں, تو اس صورت میں وہ بچہ یا بچی بالغ ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے تیسری نشانی یہ ہے کہ وہ 15 سال کے پہنچ جائیں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غزوے کے موقع پر ایک صحابی کو جو ابھی 15 سال سے کم کی عمر میں تھے, ان کو روک دیا, نہیں جانے دیا, اور اس کے بعد دوسرے صحابی کو جو 15 سال کے تھے ان کو جانے دیا. اور جیسا کہ یہ بات معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نابالغ بچوں کو جنگ میں نہیں لے کر کے جایا کرتے تھے, اس لیے کہ نابالغ بچہ جب جنگ میں جائے گا تو وہاں تلوار زنی, شمشیر زنی دیکھ کر کے وہ اسلام سے متنفر ہو جائے گا اور ڈر جائے گا. تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالغ لوگوں کو, مردوں کو جہاد میں لے کر کے جاتے تھے, غزوے میں لے کر کے جاتے تھے, جنگ میں لے کر کے جاتے تھے. تو یہ حدیث ہمیں بتلاتی ہے کہ اگر کوئی شخص 15 سال کا ہو گیا ہے تو وہ بالغ ہو گیا ہے. اور چوتھی چیز جو بچیوں کے ساتھ خاص ہے, عورتوں کے ساتھ خاص ہے, وہ یہ ہے کہ مہینے کے خاص ایام میں, خاص دنوں میں ان کے شرمگاہ سے خون کا آنا, جسے ایم سی کہا جاتا ہے یا حیض کہا جاتا ہے. اگر کسی بچی کو ایم سی آ گئی یا حیض کا خون آ گیا تو وہ بچی بالغ ہو گئی. تو اس طرح سے بلوغت کی نشانیاں ہم نے آپ کے سامنے ذکر کر دی ہیں کہ احتلام کا ہو جانا, 15 سال کا ہو جانا, یا بغل میں یا زیر ناف میں بال آ جانا, اور بچی ہے تو حیض کا خون آنا. ان نشانیوں میں سے تمام نشانیوں کا ایک ساتھ آنا لازم نہیں ہے, ان نشانیوں میں سے کوئی بھی نشانی آ گئی تو آپ کا بچہ بالغ ہو گیا. اب بالغ ہونے کے بعد میں باپ کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ باپ کی بہت سی ذمہ داریاں ہیں بالغ ہونے کے بعد. علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, بلوغت کا مرحلہ, بالغ ہونے کے بعد کا مرحلہ بڑا خطرناک مرحلہ ہوتا ہے.
اس وقت انسانی جسم میں شہوانی طاقت بڑے زوروں پر ہوتی ہے، اس وقت بچے کو سنبھالنا بڑا اہم مرحلہ ہوتا ہے اور بڑا اہم کام ہوتا ہے، بچے کو اس وقت سنبھالنا چاہیے۔ تو اس میں سب سے پہلے جب بچہ بالغ ہو جائے تو بچے کو بتلایا جائے کہ بیٹا اب تم بالغ ہو گئے ہو، اب تم کوئی گناہ کرو گے، کوئی غلط بات بولو گے، کسی کو نقصان پہنچاؤ گے تو اس کا گناہ لکھا جائے گا۔ آپ اپنے بچوں کو بتلائیے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین وان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون۔ اپنے بچوں کو بتلایا جائے، ایک والد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب بچہ بالغ ہو جائے، جب بچہ سن بلوغت کو پہنچ جائے تو اس کو سمجھائے کہ بیٹا دیکھو دو فرشتے مقرر ہیں ہر انسان کے لیے جنہیں کرامن کاتبین کہا جاتا ہے، یعنی ایسے فرشتے ہیں جو اللہ کی نگاہ میں محبوب ہیں، مکرم ہیں۔ یعلمون ما تفعلون، تم جو کچھ کرو گے، جو کچھ کرتے ہو ان کو ساری جانکاری ہوتی ہے، وہ لکھتے رہتے ہیں۔ غلط کرو گے تو غلط لکھیں گے، صحیح کرو گے تو صحیح لکھیں گے۔ اپنے بچوں کو سمجھایا جائے، یہ بھی بتلایا جائے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، یہ بتلایا جائے کہ بیٹا اللہ رب العالمین نے کہا ہے انسان کوئی بھی گفتگو نکالتا ہے اپنے منہ سے، چاہے وہ اچھی ہو چاہے وہ بری ہو، تمام باتوں کو فرشتے رجسٹر میں لکھتے رہتے ہیں۔ تو بالغ ہونے کے بعد میں باپ کا یہ فریضہ ہے، باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے کو سمجھائے۔ اسی طریقے سے باپ کے اوپر یہ فریضہ ہے کہ وہ اپنے بچے کی شادی کرے۔ شادی، شادی یہ کیا ہے؟ نکاح یہ کیا ہے؟ نکاح یہ مرد اور عورت کی خواہش ہے، نکاح یہ سکون کا ذریعہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بیان فرمایا وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، یعنی تم میں سے جو مرد اور عورت غیر شادی شدہ ہیں ان کا نکاح کرا دو، اگر وہ فقیر ہوں گے، اگر وہ محتاج ہوں گے تو اللہ رب العالمین اپنے فضل سے انہیں مالدار بنا دے گا۔ یہ سرپرستوں کو، اولیاء کو، ذمہ داروں کو حکم ہے، ان کی زیر تربیت جو بچے ہوں، جو بچیاں ہوں، ان کا نکاح کر دیا کریں۔ لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر دیکھا کیا جاتا ہے، شادی کرنے میں بڑی دیری ہوتی ہے، بڑی تاخیر کی جاتی ہے، شادی نہیں کی جاتی ہے، ابھی بچہ ہمارا چھوٹا ہے، حالانکہ وہ بالغ ہو چکا ہے، غلط جگہوں پر جاتا ہے، غلط راستے اپنائے ہوئے ہے، راہ ہدایت سے بھٹکا ہوا ہے، لیکن پھر بھی ماں باپ کہتے ہیں ابھی چھوٹی عمر کا ہے، ابھی کھانے دو، ابھی کھیلنے دو، بڑا ہو جائے گا تب ہم شادی کریں گے، اپنے پیروں پر کھڑا ہونے دو تب ہم شادی کریں گے۔ اللہ کے واسطے اگر کسی باپ کو طاقت ہے کہ اس کا بچہ جوان ہو گیا ہے اور وہ اس کی شادی کر سکتا ہے تو اللہ کے واسطے اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں اور اس بات کا بہانہ بناتے ہیں بچہ ابھی پڑھ رہا ہے، بچی ابھی پڑھ رہی ہے، اس کی شادی ہم کیسے کریں؟ یاد رکھیے، پڑھائی، لکھائی، تعلیم یہ شادی میں رکاوٹ نہیں ہے۔ کتنے ایسے علماء گزرے ہیں جو پڑھائی کے دور میں ہی شادی کر چکے تھے اور اپنے وقت کے بڑے بڑے علماء بنے، اور بہت سے ماں باپ یا بہت سے والد اس لیے بچوں کی شادی نہیں کرتے ہیں، اس لیے شادی میں دیر کرتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر شادی ہم کر دیں گے تو پیسہ کما کر کے ہمیں نہیں دے گا، پیسہ کما کر کے اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرے گا، اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے گا، ہمیں پیسہ کما کر کے نہیں دے گا۔ یہ بھی ان کی غلط سوچ ہے۔ اللہ رب العالمین نے ان کے قسمت میں، ان کے نصیب میں، ان کے حصے میں جتنا روزی لکھا ہے وہ ہر حال میں ان کو ملے گا، اور بچے کی شادی میں دیری کرنے سے بچہ اگر غلط کام کرے گا، بچہ اگر غلط روش اختیار کرے گا، بچہ اگر ناجائز تعلقات بنائے گا تو حدیث کے اندر آتا ہے کہ ماں باپ اس گناہ میں شریک ہوں گے اور ماں باپ کو بھی اس
گناہ میں شریک کیا جائے گا، ماں باپ بھی گنہگار ہوں گے اور اس گناہ کی سزا ان کو بھی ملے گی۔ نکاح یہ اللہ رب العالمین نے سکون کا ذریعہ بنایا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا والذی جعل لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ، وہ اللہ رب العالمین ہی ہے جتنے تمہارے ہی نفسوں سے تمہارے جوڑے بنائے تاکہ تم اس کے ذریعے سے سکون حاصل کرو، اور اس نے تمہارے درمیان الفت و محبت پیدا کیے۔ تو شادی یہ سکون کا ذریعہ ہے، شادی یہ سکون کا باعث ہے۔ شادی کرنے کی وجہ سے انسان کو اطمینان حاصل ہو جاتا ہے، انسان کو سکون ہو جاتا ہے، وہ بے چین نہیں رہتا، آوارہ گردی نہیں کرتا، غنڈہ گردی نہیں کرتا، وہ روڈوں پر ادھر ادھر پھرتا نہیں ہے، بلکہ اپنے گھر میں آ کر کے سکون حاصل کرتا ہے۔ لیکن افسوس کا مقام ہے، بہت سے ماں باپ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو یہ سکون دینا نہیں چاہتے، اپنے بچوں کو اس سکون سے آشنا نہیں کرانا چاہتے۔ ان کی نگاہ میں اور ان کے دل میں یہ بات ہوتی ہے کہ اگر بچے کی شادی کر دیں گے تو ہمیں پیسے نہیں آئیں گے۔ بچی کی شادی کر دیں گے، بچی ملازمت کر رہی ہے، بچی کہیں اپنی روزی روٹی سے وابستہ ہے، اگر اس کی شادی کر دیں گے تو ہمیں وہ نفع نہیں ملے گا جو اس کی شادی سے پہلے ہمیں نفع ملتا ہے۔ اس طرح بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کی شادیوں میں تاخیر کرتے ہیں۔ تو بلوغت کے بعد میں ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ اگر اللہ رب العالمین نے اسے طاقت دیا ہے، اللہ رب العالمین نے اسے حیثیت دی ہے، اللہ رب العالمین نے اسے مال دیا ہے، تو وہ اپنے بچوں کی شادیوں میں دیری نہ کریں، اپنے بچوں کی شادیوں میں تاخیر نہ کریں، بلکہ وقت ہونے پر اپنے بچوں کی شادی کرا دیں۔ ناظرین کرام، شادی کرنا کوئی عام بات نہیں، شادی یہ انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام بھی شادیاں کیا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، ہم نے اے نبی آپ سے پہلے بھی بہت سے انبیاء و رسول کو بھیجے اور ہم نے ان کی بیویاں بنائیں اور ان کی ذریت بھی ہم نے بنائی۔ یہ آیت کریمہ جہاں ایک طرف مشرکین کے سوال کا جواب ہے، مشرکین کہتے تھے یہ کیسا رسول ہے جو شادی کرتا ہے، بازاروں میں چلتا ہے، یہ کام کرتا ہے، وہ کام کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کے ذریعے سے یہ رد کیا ہے کہ شادی کرنا یہ رسالت کے خلاف نہیں ہے، نبوت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ پہلے کے انبیاء بھی شادیاں کیا کرتے تھے، اپنی بیویوں سے سکون حاصل کرتے تھے، اور اللہ رب العالمین اس کے بدلے انہیں اولاد عطا کرتا تھا۔ اور اس آیت کے اندر اس بات کی، اس امر کی رغبت بھی ہے کہ ایک باپ کو اپنے بچے کی شادی کر دینی چاہیے۔ بعض علماء نے کہا ہے کہ بلوغت کے بعد بچے کو یہ حق حاصل ہے، بچے کو چاہیے، اگر وہ طاقت رکھتا ہے، بچے کو چاہیے کہ اپنے باپ سے کھلم کھلا کہے کہ ابا جان میری شادی کر دیجئے، میری شادی کروا دیجئے، میرا نکاح کر دیجئے، میں بالغ ہو چکا ہوں۔ لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر اگر بچہ زنا کرتا ہے کوئی بات نہیں، بچہ آوارہ گردی کرتا ہے کوئی بات نہیں، بچہ فلم بینی کرتا ہے کوئی بات نہیں، منشیات کا استعمال کرتا ہے کوئی بات نہیں، اگر شادی کرنے کے لیے اپنے گھر والوں سے کہے گا، اپنے باپ سے کہے گا، تو وہ سب سے بڑا ظالم، سب سے بڑا بدمعاش، سب سے بڑا نافرمان اور سب سے بڑا نالائق بن جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے یہ بہت بڑا بے حیا ہے، بہت بڑا بے شرم ہے، بہت بڑا نالائق ہے، حالانکہ اس نے عفاف کی خاطر، پاک دامنی کی خاطر، اچھی زندگی کی خاطر، اپنی نگاہوں کی پاکی کی خاطر شادی کرنے کے لیے اپنے باپ سے کہا ہوگا، شادی کرنے کے لیے اپنے گھر والوں سے کہا ہوگا، لیکن زنا کرے چل جائے گا، شادی کرنے کے لیے نہ کہے۔ یہ افسوس کا مقام ہے، یہ عبرت کا مقام ہے، یہ بہت ہی دردناک مقام ہے، اس امت کا المیہ ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو زنا کرنا تو گوارا کر لیتے ہیں، لیکن وقت پر ان کی شادیاں کرنا گوارا نہیں کرتے ہیں۔ ان کے بچے زنا کر لیں یہ جائز ہے، لیکن وقت پر ان کی شادی کر دی جائے یہ جائز نہیں ہے۔ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ بالغ ہونے کے بعد میں اپنے بچے کی
शादी करने की कोशिश करे। कहा जाता है कि तीन लोगों की राय काबिले कबूल नहीं होती है। उनमें पहला शख्स वो है जिसको बहुत तेज़ पेशाब लगी हो, बहुत तेज़ पेशाब लगी हो, आप उससे कुछ पूछेंगे जल्दी से जवाब दे करके आगे बढ़ना चाहेगा, कोई बात कहे उसकी बात को कबूल नहीं किया जाएगा क्योंकि उसने बेइत्मीनानी में जवाब दिया। नंबर दो, दूसरा वो शख्स जिसको बहुत तेज़ पाखाना लगा हो और उससे आप कोई चीज़ पूछेंगे, कोई मशवरा लेंगे, कोई राय लेंगे तो जल्दी से राय दे करके आगे बढ़ जाएगा कि मुझे कज़ाए हाजत करनी है, मुझे पाखाना करना है। तीसरा वो शख्स जो बहुत तंग जूता पहना हुआ हो, उसकी उंगलियां जूते में मुड़ी हुई हों, रास्ते में आप उससे मिलें और कोई राय लें तो जल्दी से जवाब दे करके अपने घर जाना चाहेगा ताकि जूता निकाल दे, उसकी उंगलियां सीधी हो जाएं। ये तीन लोगों की राय नहीं कबूल की जाती हैं तो बताइए कि गैर शादीशुदा की राय कैसे कबूल की जाएगी? क्यों? क्योंकि वो ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, कल्बी तौर पर परेशान होता है। वो लोग तो सिर्फ जिस्मानी तौर पर परेशान होते हैं, पेशाब की हाजत वाला, पाखाने की हाजत वाला और जो सख्त और तंग जूता पहना हुआ होता है, वो लोग तो सिर्फ जिस्मानी तकलीफ की वजह से कोई राय देते हुए सोच से और फिक्र से काम नहीं लेते हैं और अपनी ज़रूरत को पूरा होने के लिए जल्दबाजी करते हैं। तो वो शख्स जिसकी शादी नहीं हुई है उसकी राय कैसे काबिले कबूल होगी? लिहाजा बाप की ये ज़िम्मेदारी बनती है और शफ़क़त फितरी का ये तकाज़ा है कि बाप अपने बेटे और बेटियों की शादी में जल्दी करे और उनका जो बेटा या उनकी जो बेटी अल्लाह रब्बुल आलमीन के खौफ से, अल्लाह रब्बुल आलमीन के डर से कि हम गुनाह न कर लें, कहीं हमसे गुनाह न हो जाए, उनसे अगर शादी करने की फरमाइश करें तो अगर ताकत हो तो उनकी शादी कर दें। अगर ताकत नहीं हो शादी करने की तो शरीयत इस्लामिया ने इसकी भी तालीम दी है कि बाप क्या करे। वो हैसियत नहीं रखता है कि अपने बच्चे की शादी कर दे, उसका बच्चा उससे कहता है कि बाप, ऐ अब्बा जान, आप मेरी शादी कर दीजिए। बच्ची फरमाइश करती है कि अब्बू मेरी शादी कर दीजिए, तो उस वक्त वो चिल्लाए नहीं, उस वक्त तो उन्हें बेहया बेशरम ना कहे, बल्कि उस वक्त की क्या तालीम है वो तालीम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों को मुखातब करके कहा है कि ऐ नौजवानों की जमात, तुम में से जिसे ताकत हो उसको चाहिए कि वो शादी कर ले। शादी करने से निगाहें पस्त हो जाती हैं और शर्मगाह की हिफाजत होती है, लेकिन जिसके पास ताकत नहीं है, जिसके पास शादी की कुव्वत नहीं है, वो क्या करे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी भी तालीम दे दी है, वो रोज़े रखे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, वमन लम यस्तति फअलैहि बिस्सौम फइन्नहु लहू विजा, जिसे शादी की ताकत नहीं है, जो शादी की ताकत नहीं रखता है उसे चाहिए कि रोज़ा रखे, इसलिए कि रोज़ा उसके लिए ढाल है। लिहाजा जिस बाप को अपने बच्चे की शादी, अपनी बच्ची की शादी करने की ताकत न हो, इस्तेताअत न हो और वो चाहता हो कि हम अपने बच्चों की शादी करें, उसके दिल के अंदर अरमान हो कि हम अपने बच्चों की शादी करें, लेकिन वो मजबूर हो, तो अपने बच्चों को बुलाए, बैठाए और उन्हें ये हुक्म दे कि बेटा अभी मैं तुम्हारी शादी नहीं कर पाऊँगा, अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम ऐसा करो रोज़ा रखो, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है जिसको शादी की ताकत ना हो वो रोज़ा रखे, रोज़ा उसके लिए ढाल होती है। इसी तरीके से उसको ये बतलाए कि तुम सहाबे किराम और सलफ़े सालहीन की सीरत को पढ़ो, सहाबे किराम की ज़िंदगियों को पढ़ो, उसमें मशगूल हो जाओ, उसमें लग जाओ, सहाबे किराम की बसीरत अफरोज़ वाक़यात, ईमानी वाक़यात को पढ़ो, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वाक़यात को पढ़ो, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बसीरत अफरोज़ वाक़यात पढ़ो, सलफ़े सालहीन में इमाम अहमद बिन हम्बल के वाक़यात को पढ़ो, इमाम इब्ने जौज़ी के वाक़यात को पढ़ो, इन तमाम वाक़यात को पढ़ो, अपने आप को इसमें मशगूल रखो, क्योंकि जब कोई शख्स
اپنے آپ کو کسی چیز میں مشغول رکھے گا تو اس کے دل کے اندر برے خیالات گھر نہیں بنا پائیں گے، اس کے دل کے اندر برے خیالات نہیں گھس پائیں گے۔ باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ شادی اگر نہیں کر پاتا ہے تو وہ اپنے بچوں کو اس کی تعلیم دے۔ اسی طریقے سے اپنے بچوں کی جب شادی نہ کر پائے باپ، وہ مجبور ہو، بے بس ہو، تو اسے ایک طریقہ اور بھی اپنانا چاہیے کہ بچوں کو کھیل کھلائے، بچوں کو کشتی کی تعلیم دے، بچوں کو کراٹے کی تعلیم دے، بچوں کو دوڑ کی تعلیم دے۔ بچے کھیلیں گے جب، اس کے اندر محنت کریں گے جب، دوڑیں گے تو ان کے اندر ایک طرح کی جو خواہش ہے، ایک طرح کی شادی کی جو خواہش ہے، کچھ وقت تک کے لیے رک جائے گی۔ انہیں زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تفسیر پڑھنے کی تعلیم دے، زیادہ سے زیادہ حدیث پڑھنے کی تعلیم دے، انہیں کچھ موضوعات دیں کہ بیٹا اس موضوع پر مقالہ لے کر کے لاؤ، مجھے ضرورت ہے، اس موضوع پر مقالہ لے کر کے لاؤ۔ یہ تمام چیزیں اس وقت باپ کرے جب اسے اپنے بچے کی شادی کی طاقت نہ ہو، اور اگر اس کی طاقت ہو تو باپ کو چاہیے کہ فوراً اپنے بچے کی شادی کر دے اور اس سلسلے میں ذرہ برابر بھی غفلت اور کوتاہی کا شکار نہ ہو۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ آئندہ نشست میں ہم آپ کے سامنے پھر آئیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔